آداب، مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے نظامت فاصلاتی تعلیم کے شعبہ تاریخ سے میں ڈاکٹر سلمیٰ فاروقی آپ سے مخاطب ہوں۔ عزیز طلبہ، آپ کا تاریخ جدید یورپ کا بی اے سالِ سوم کا کورس کا آغاز 1815 سے ہوتا ہے، لیکن یورپ کی تاریخ میں 1799 کا فرانسیسی انقلاب کا ایک اہم کردار رہا ہے۔ فرانس یورپ میں ایک ایسے ملک کی حیثیت رکھتا تھا کہ وہ دنیا کے دوسرے ممالک کے لیے ایک رہنما ثابت ہوا۔ 1789 کا فرانسیسی انقلاب تاریخ عالم کا ایک عظیم انقلاب تھا، جس نے نہ صرف یورپ میں لیکن دنیا بھر میں کئی اہم تبدیلیاں پیدا کیں۔ اس انقلاب کے ساتھ کئی عظیم ہستیاں اور دانشوار جڑے ہوئے ہیں، جیسے کہ وولٹیر، روسو، ڈیڈرو، مونٹیسکیو، لفائت اور روبسپیئر۔ فرانسیسی انقلاب کو پہلا جدید انقلاب مانا جاتا ہے۔ اس انقلاب نے قانون کے تحت فرانسیسی عوام کو آزادی، مساوات اور دوسرے فطری حقوق سے سرفراز کیا تھا، اور فرانس میں پہلی جمہوریت قائم کی گئی۔ فرانسیسی انقلاب سیاسی میدان میں کئی یورپی ممالک کی امیریت کے لیے موت کا پیغام ثابت ہوا۔ آزادی، مساوات اور اخوات فرانسیسی انقلاب کے نظریات تھے۔ انقلاب کے دوران آزادی اور اخوات کو حاصل نہیں کیا گیا، لیکن بڑی حد تک مساوات کو حاصل کیا گیا۔ جاگیرداریت کا خاتمہ کر دیا گیا اور تمام خطابات کو بھی واپس لے لیا گیا۔ فرانسیسی انقلاب نے انسانوں کے سوچنے سمجھنے کے انداز کو تبدیل کیا، اور عبوری اور مستقل نوعیت کے کئی فائدے حاصل ہوئے۔ اس انقلاب کے بعد فرانس دنیا بھر میں ایک کامیاب ملک مانا جانے لگا۔ اس سبق سے آپ 1815 سے پہلے ہونے والے واقعات سے واقف ہو سکیں گے۔ اس سبق کے مکمل ہونے کے بعد آپ کو فرانسیسی انقلاب کی اہمیت، اسباب اور نتائج کی پوری معلومات ہو جائے گی۔ 1789 کا فرانسیسی انقلاب تاریخ عالم کا ایک عظیم انقلاب تھا۔ اس نے یورپ میں کئی اہم تبدیلیاں پیدا کیں۔ اسے پہلا جدید انقلاب مانا جاتا ہے۔ اس انقلاب کے بعد یورپی دنیا میں کوئی شے جوں کی توں برقرار نہیں رہ سکی۔ تمام انسانوں پر اس کے گہرے اثرات مرتب ہوئے، اور فرانس دنیا بھر میں ایک کامیاب ملک مانے جانے لگا۔ چلیے پہلے تو ہم فرانسیسی انقلاب کے اسباب پر ایک نظر ڈالیں گے۔ فرانسیسی انقلاب کے کئی اسباب تھے، جیسے کہ بوربون کی آمیریت، قدیم سلطنت کے دوران جس طرح کے حالات پیدا ہو گئے تھے، فلسفیوں کی تعلیمات، مالی بحران، امریکی انقلاب کا فرانس پر اثر اور اسٹیٹس جنرل کی طلبی۔ اس انقلاب کی جڑیں لوئی دا چودہ کے دور میں بوئی گئی تھیں۔ لوئی دا چودہ فرانس کا ایک مشہور اور مغرور بادشاہ تھا، جس کا کہنا تھا کہ میں ریاست ہوں۔ ایک طرف فرانس نے اس دور میں جنگوں میں کامیابی اور دربار کی شان و شوکت کی وجہ سے یورپ میں اہمیت حاصل کی، دوسری طرف جنگوں اور محلات کی تعمیر میں بے تحاشا دولت خرچ کرنے کی وجہ سے حکومت مشکلات کا شکار ہو گئی تھی۔ عوام کو آزادی سے محروم رکھا گیا، جس کی وجہ سے وہ سیاسی غلام بن گئے۔ لوئی دا پندرہ کے دور میں بھی آمیریت جاری رہی، جس کی وجہ سے
عوام میں نا آسودگی بڑھتی چلی گئی۔ لوئی دا 16 کے دور میں عوام کی سیاسی نا آسودگی میں اور زیادہ اضافہ ہو گیا۔ بادشاہ یہ سوچتے تھے کہ عوام کی مرضی کے بجائے وہ خود کی عنایت کی وجہ سے ملک پر حکومت کر رہے ہیں۔ فرانس کی حکومت غیر منظم اور ظالمانہ بن گئی تھی۔ عوام کو اپنی شکایت حکومت تک پہنچانے کا کوئی ذریعہ نہیں تھا۔ قدیم سلطنت کے دوران عجیب و غریب حالات پیدا ہو گئے تھے۔ فرانس میں انقلاب سے پہلے کے دور کو قدیم حکومت کے نام سے جانا جاتا تھا۔ قدیم حکومت کے دوران سماج 3 طبقات میں بانٹا گیا تھا۔ یہ 3 طبقات تھے اشراف، اہل کلیسا اور عام آدمی۔ پہلے 2 طبقات مراعات سے برابر تھے، انہیں محصولات کی ادائیگی سے چھوٹ دے دی گئی تھی۔ تیسرے طبقے کو، جو عوام پر مشتمل تھا، وہ بہت زیادہ مایوسی کا شکار تھا۔ اس طبقے پر بہت زیادہ محصولات عائد کیے گئے تھے۔ اس طرح کے حالات بن گئے تھے جو انقلاب پیدا کرنے میں بڑھاوا دیے۔ عظیم دانشوروں جیسے مونٹیسکیو، وولٹیر، روسو، ڈیڈروٹ نے انقلاب کا راستہ ہموار کیا۔ مونٹیسکیو نے اپنی مشہور کتاب اسپرٹ آف لاز میں کہا کہ حکومت کے اداروں کو علیحدہ کرنے سے آزادی کا تحفظ کیا جا سکتا ہے۔ وولٹیر روشن خیال آمریت کو حکومت کی بہترین شکل سمجھتا تھا، لیکن اس نے حکومت کے ظالمانہ اقدامات پر سخت نکتہ چینی کی اور فرانس میں آمریت کے خلاف ادبی جہاد جاری رکھا۔ یہ ہے روسو۔ روسو نے سماج کے مکمل حق اور آزادی کی وکالت کی۔ اس طرح دانشوروں نے ایسی باتیں اٹھائیں جس سے لوگ متاثر ہوئے۔ لوئی دا 15 کے عہد میں حکومت کو شدید مالی بحران کا سامنا کرنا پڑا۔ یہ فرانسیسی انقلاب کا ایک اہم ترین سبب رہا۔ لوئی دا 15 کے دور میں جنگوں اور دربار کی شان و شوکت کی برقراری کے لیے بے تحاشا دولت خرچ کی گئی تھی۔ فرانس امریکہ کے جنگ آزادی میں شامل ہوا اور حکومت نے مختلف شعبوں میں غیر ضروری اخراجات کیے، جس سے فرانس کی حکومت کا دیوالہ نکل گیا تھا۔ انقلاب کے چند برس پہلے فرانس کا سالانہ خرچ 125 ملین لیور تھا، اور 1788 تک فرانس کا قومی خرچ 3 ارب لیور ہو گیا تھا۔ لوئی دا 15 نے حالات کو بہتر بنانے کے لیے انہی وزارت مال کے قلمدان سے سرفراز کیا جو معاشی اصلاحات کی وکالت کر رہے تھے، جیسے ٹورگوٹ اور کلون۔ مالی بحران بہت شدید تھا اور اقدامات سے کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا۔ لوئی دا 15 کو حکومت چلانے کے لیے پیسوں کی سخت ضرورت تھی۔ اس نے فرانس کی پارلیمنٹ کو اس امید پر طلب کیا کہ وہ مطلوبہ مالیہ کی منظوری دے گی۔ قیمتیں بہت بڑھ گئی تھیں اور لوگ دیہاتوں سے پیرس اور دوسرے شہروں میں بسنے لگے۔ امریکی انقلاب کے واقعات اور جذبے کو دیکھ کر فرانسیسی لوگ متاثر ہوئے اور اپنے ملک کے عمرائے حکومت کے خلاف بغاوت کرنے پر اتر آئے۔ فرانس نے امریکی نوآبادیوں کی اخلاقی اور مالی مدد کی تاکہ وہ برطانوی سامراجیت کے خلاف لڑ سکیں۔ 7 سالہ جنگ، یعنی کہ یورپین ہسٹری کا 7 ایئرز وار کے دوران ہندوستان اور کینیڈا میں
فرانسیسی نوآبادیوں کا خاتمہ ہو گیا اور فرانس نے برطانیہ کے خلاف امریکی نوآبادیوں کی آمد کی۔ یہ ہے لفایت، ایک دیگر سپاہی۔ لفایت اور جن دیگر فرانسیسی لوگوں نے امریکہ کی جنگ آزادی میں حصہ لیا تھا، انہوں نے فرانس واپس لوٹ کر فرانسیسی عوام میں جوش پیدا کیا تاکہ وہ بوربون امیریت کا تختہ الٹ دیں۔ ایک انقلاب کے لیے جو مواد ضروری ہوتا ہے وہ سب فرانس میں 1789 میں موجود تھا۔ 1789 کے ابتدائی مہینوں میں اسٹیٹ جنرل کے لیے انتخابات منعقد کرائے گئے۔ اس کا پہلا اجلاس 5 مئی 1789 کو شروع ہوا۔ یہ اجلاس 285 عمرہ، 308 اہل کلیسا اور تیسرے طبقے کے 620 نمائندوں پر مشتمل تھا، لیکن ووٹ ڈالنے کے سلسلے میں تیسرا طبقہ پہلے دو طبقوں کے برابر نہیں تھا۔ چونکہ مسئلے کو حل نہیں کیا گیا، اس لیے تیسرے طبقے کے اراکین نے اسٹیٹ جنرل کی عمارت کے بجائے ایک ٹینس کورٹ میں ملاقات کی اور انہوں نے مشہور ٹینس کورٹ کا حلف لیا۔ انہوں نے عہد کیا کہ وہ فرانس کے لیے ایک دستور کے مرتب ہونے تک قومی اسمبلی کو تشکیل نہیں کریں گے۔ بادشاہ کے خلاف تیسرے طبقے کے نمائندوں کی بغاوت انقلاب کی پہلی علامت تھی۔ 14 جولائی 1789 میں بیسٹیل کے زوال سے فرانسیسی انقلاب کا آغاز ہوا۔ فرانس میں اسی مہینے کئی مقامات پر جاگیرداروں کے خلاف کسانوں نے شورشیں کی۔ قومی اسمبلی نے 26 اگست 1789 کو انسانی حقوق کا تاریخی اعلان کیا۔ یہ اعلان برطانیہ کے حقوق کے قانون سے مشابہت رکھتا تھا۔ اس قانون کے تحت فرانسیسی عوام کو آزادی، مساوات اور دوسرے فطری حقوق سے سرفراز کیا گیا۔ اس حقوق کے اعلان نامہ میں مذہبی آزادی، صحافت کی آزادی، ظالمانہ گرفتاری کے طریقے کی بھی آزادی شامل کی گئی۔ 6 اکتوبر 1789 کو ہزاروں خواتین پیرس سے ورسیلز کے شاہی محل کی جانب پیش قدمی کی۔ یہ ہے ورسیلز کا شاہی محل۔ سینکڑوں مرد بھی خواتین کے اس جلوس میں شامل ہو گئے۔ بادشاہ عوام کا قیدی بنا دیا گیا تھا۔ 1791 میں ایک دستور نافذ ہوا جس کے مطابق دستوری بادشاہیت کے نظام کو پیش کیا گیا۔ اس کے متعلق بادشاہ کو محدود اختیارات حاصل ہوئے۔ اختیارات کے علیحدگی کے اصول کو اپنایا گیا۔ لوئی دا 16 کے سارے اختیارات ختم ہو چکے تھے اور وہ آسٹریا فرار ہو گیا۔ وہ غیر ملکی سرزمین سے غیر ملکیوں کے ساتھ انقلابیوں کے خلاف جنگ کرنا چاہتا تھا۔ لوئی دا 16 اور اس کی ملکہ ماری اینٹونیٹ بھیس بدل کر جون کے مہینے 1791 میں محل سے چپ چاپ فرار ہو گئے، لیکن سرحد کے قریب ایک چھوٹے دیہات میں انہیں گرفتار کر لیا گیا اور ذلت کے ساتھ پیرس لایا گیا۔ لوئی 16 کے فرار ہونے کی کوشش کی وجہ سے فرانس میں جمبوریہ پارٹی کا جنم ہوا۔ فرانس میں 3 اہم سیاسی پارٹیز ابھریں۔ ان سب میں جیکوبنز سب سے اہم تھے۔ اس کا مرکزی دفتر پیرس میں تھا، لیکن
मुल्क भर में इसकी शाखें फैली हुई थीं। इसका अजीम रहनुमा रोब्सपियर था। दूसरी पार्टी थी कॉर्डिलियर्स की, जो जैकोबिन से ज़्यादा इनकलाबी थे। तीसरी पार्टीज को जिरोंडिस्ट के नाम से मौसूम किया गया था। फ्रांस को इनकलाब के दौरान बेरूनी ममालिक से जंग करनी पड़ी। इनकलाबियों को अंदेशा होने लगा कि मुल्क में हमलावर गैर मुल्कियों की मदद से कहीं इनकलाबी कामयाबी हासिल ना कर लें। इस खौफ से कई इनकलाबियों ने हज़ार से ज़्यादा लोगों को पेरिस में बेदर्दी के साथ मार डाला। ये कत्ले आम 2 और 6 सितंबर के बीच हुआ। कौमी असेंबली ने फ्रांस में पहली जम्हूरियत कायम की। इसके बाद असेंबली ने लुई द 16 की फांसी के ताल्लुक से वोट दिया। इस मौजू पर जिरोंडिस्ट और जैकोबिन्स में इख्तलाफ पैदा हुआ। लुई द 16 को फांसी पर लटका दिया गया। 1793-1794 इन 2 सालों में फ्रांस में दहशत का दौर फैल चुका था। कौमी असेंबली ने जंग में कामयाबी हासिल करने वाले दुश्मनों के खिलाफ कार्रवाई की। कौमी तालीम पर ज़्यादा तवज्जो दी गई। इब्तिदा में असेंबली ने मज़हब को रियासत की निगरानी में लाने की कोशिश की थी, लेकिन रोब्सपियर के मौत के बाद कौमी असेंबली ने मज़हब को एक शख्सी मामला करार दिया और रियासत को मज़हबी मामलात में मदाखलत करने से बाज रखा। कौमी असेंबली ने 1795 में फ्रांस के लिए एक नया दस्तूर मरतब किया। 1795 से 1799 के दौरान और डायरेक्टरी के दौर में मुल्क में अमन व अमान बरकरार नहीं रह सका। चलिए अब हम फ्रांसीसी इनकलाब के नताइज पर गौर करेंगे। फ्रांसीसी इनकलाब ने ज़िंदगी के तमाम शोबों में तब्दीलियां लाईं। इससे दुनिया की तारीख में एक नए दौर का आगाज हुआ। फ्रांसीसी इनकलाब सियासी मैदान में कई यूरोपी ममालिक की आमिरियत के लिए मौत का पैगाम साबित हुआ। फ्रांस में बूरबोन आमिरियत का सफाया हो गया, लेकिन एक जम्हूरियत कायम नहीं की जा सकी। फिर भी इंसान के हकूक़ के ऐलान, मुल्क के लिए दस्तूर की तैयारी और आज़ादी के तसव्वुर को दी जाने वाली अहमियत से फ्रांस में जम्हूरियत का माहौल पैदा हुआ। फ्रांसीसी आवाम ने इनकलाब के दौरान फ्रांस पर हमला आवार होने वाले ममालिक जैसे ऑस्ट्रिया, पर्शिया और दूसरे ममालिक के खिलाफ डटकर मुकाबला किया। आज़ादी, मसावात और अखुवत फ्रांसीसी इनकलाब के नज़रियात थे। इनकलाब के दौरान आज़ादी और अखुवत को हासिल नहीं किया गया, लेकिन बड़ी हद तक मसावात को हासिल किया गया। जागीरदारियत का खात्मा कर दिया गया और तमाम खिताबात को भी वापस ले लिया गया। अदालतों में तमाम अफराद के साथ एक सा सलूक किया जाने लगा। फ्रांसीसी इनकलाब ने इंसानों के सोचने समझने के अंदाज को तब्दील किया और उबूरी और मुस्तकिल नौयत के कई फ़ायदे हासिल हुए। इनकलाब के फ़ायदों में मसावात, मुनासिब महसूल, जागीरदारियत की तंसीक, नज़्म व नस्क की इस्लाहात और तालीमी तरक्की शामिल थे। इस मौजू पर इन किताबों का इस्तेफादा कर सकते हैं। अल्फ्रेड कोबन, द सोशलिस्ट इंटरप्रिटेशन ऑफ द फ्रेंच रेवोल्यूशन, एच ए एल फिशर, अ हिस्ट्री ऑफ यूरोप, सी जे एच हेज, मॉडर्न यूरोप टू 1870, सी डी हेजन, यूरोप
सिंस नेपोलियन, डेविड टॉमसन यूरोप सिंस नेपोलियन, एच डी वेल्स अ शॉर्ट हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड, राइट हिस्ट्री ऑफ द थर्ड फ्रेंच रिपब्लिक। आप हमसे इस पते पर राब्ता कायम कर सकते हैं, निज़ामत फासिलाती तालीम, मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी, गच्ची बोली, हैदराबाद 500032। उम्मीद है कि आपको इस सबक से फ्रांसीसी इनकलाब के बारे में काफ़ी मालूमात मिल गई होगी। अगले सबक तक हम इजाज़त चाहते हैं। आदाब।